ایک شخص نے بڑا قیمتی گھوڑا خریدا اور اس کے استبل پر رکھوا دیا، یہ گھوڑا دنیا کا تیز ترین گھوڑا ہے، اس کی بہت خدمت کی اور گھوڑ دوڑ میں اسے بھجوا دیا، ریس والے دن، مقابلے والے دن اس نے بڑے فخریہ انداز سے کہا، میرا گھوڑا دنیا کا تیز ترین گھوڑا ہے۔ مقابلہ ہوا، وہ شخص مقابلہ ہار گیا، تو اس نے ایک جملہ کہا، اس نے کہا، دنیا گھوڑے سے زیادہ تیز ہے۔ عزیز دوستو، قیمتی گھوڑے کے ہارنے کی وجہ یہ تھی کہ اس نے گھوڑے کو ریس کے لیے تیار نہیں کیا تھا۔ آج ہمارا بھی یہ المیہ ہے، ہمارے پاس اللہ کی دی ہوئی صلاحیتیں، خوبیاں، بہت ساری رحمتیں اور نعمتیں، اس کی عنایات موجود ہوتی ہیں، مگر ہم ان کا بھرپور انداز میں فائدہ نہیں اٹھاتے۔ اپنی بے عملی اور عدم منصوبہ بندی کا الزام اپنی قسمت کو لگا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہماری قسمت میں ناکام ہونا لکھا تھا، یا کہہ دیتے ہیں دنیا بہت فاسٹ ہو گئی ہے اور ہم بہت سادہ بننے ہیں۔ یاد رکھیے گا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت پہ نہ نوری ہے نہ ناری۔